رب يا هم آسمان بھی پگھل رہا ہوا کبھی بھی کلپنا یہ پہلے گا چکے ہیں لوگ آپ لوگ پہلا پہلا پیار سے یاد آئے سرور ہے یہ جو نظر کا فطور ہے اسے ایک شرابی بنا دیا مجھے شراب پی پکڑا گیا بھائی خوب زندگی چھاؤں ہے کبھی کبھی ہے دھوپ زندگی پر یہاں جیے جیو جو ہے سما کل ہو نہ ہو لڑکی لڑکا الگ ہے ہاں بھائی بھائی کون سے مجھے اس سے پہلے تھوڑا کمیڈی ٹائم میں دے میں گا رہا ہوں بھائی رک جا چوڑا لے بوجی جالا لے چوڑا راؤتوں کو سروجی باجی لے بوجی جالا لے چوڑا دو سے اوڑلی میں نے جب سے پیا کے نام کی میرے پیا جی کہنے لگے کیسے گا بھائی لڑکا تارا بچا تیرے آنگڑے آئی جانے تیرے پاؤنے نو سے بھی نو چھائیا مورو تیرے تائیا یو انڈا با ارے بعد میں گانا اس کو یار ابھی بھائی اور بھی بچا کر رکھ لے یار شادی کرو گی اب یہ دل ہو گیا سنبھالو مجھ کو او میرے یارو سنبھلنا مشکل ہو گیا ایک چاند کا ٹکڑا رہتا افسوس ہے کہ وہ ہم سے اکڑا اکڑا رہتا ہے